उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ये इमरान है हेनरी, मैडम ने हंसते हुए कहा। ये क्या चक्कर है, तुम कौन हो? हेनरी ने तेजी से जेब में हाथ डालते हुए कहा। चक्कर बहुत सीधा है मिस्टर हेनरी, और अपने हाथ बुलंद कर लो वरना, इमरान ने बड़े मुतमईन अंदाज में कहा और साथ ही रेड फायर की नलकी बाहर निकाल ली। जाहिर है उसका रुख इन चारों की तरफ ही था। ओह तुम, हेनरी ने गुस्से से चीखते हुए कहा। उसके मुसल्ला साथियों ने कांधे से लटकी हुई मशीन गन्ने सीधी करनी चाही, मगर इमरान ने इंतहाई फुर्ती से रेड फायर का बटन प्रेस कर दिया और दूसरे लम्हे हेनरी के साथी शोलों की लपेट में आकर फर्श पर ढेर होते चले गए। रेड फायर देखते ही हेनरी और मैडम एशले ने बड़ी फुर्ती से दोनों हाथ ऊंचे कर लिए और रेड फायर की तबाहकारी को अच्छी तरह जानते थे। ये कौन है हेनरी? मैडम एशले ने हैरत भरे लहजे में हेनरी से मुखातिब होकर पूछा। इशारा इमरान की तरफ ही था। मुझे हकीर फकीर पुरतफसीर बीच मैदान बंदा है नादान को अली इमरान MSc DSc ऑक्सन कहते हैं, इमरान ने बाकायदा अपना तारुफ कराते हुए कहा। तुम अली इमरान हो? इन दोनों के चेहरे हैरत और खौफ से बिगड़ते चले गए। हाँ, जिसकी लाशों से तुम मेकअप उतारते फिर रहे हो, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। उसी लम्हे दरवाजे की तरफ खटका सा महसूस हुआ और इमरान बेइख्तियार साइड में हटा ताकि आने वाले को कवर कर सके, और इसी एक लम्हे से हेनरी ने फायदा उठाया। उसकी लात बिजली की सी तेजी से हरकत में आई और इमरान के हाथ से रेड फायर निकलकर दूर कोने में जा गिरा, और दूसरे लम्हे हेनरी ने जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। अपने हाथ ऊंचे कर लो वरना ढेर कर दूंगा, हेनरी की चीखती हुई आवाज सुनाई दी। गोली मार दो हेनरी, गोली मार दो इसे, मैडम ने सूरत हाल बदलते ही चीखते हुए कहा, और हेनरी ने बेख्तियार ट्रिगर दबा दिया। मगर इमरान बिजली की सी तेजी से अपनी जगह बदल गया और उसके साथ ही कमरा चीख की आवाज से गूंज उठा। गोली इमरान की साइड से निकलते ही ठीक दरवाजे के सेंटर में लगी, जहां एक मुसल्ला शख्स उसी लम्हे अंदर दाखिल हो रहा था। खटका भी शायद उसकी सीढ़ियां उतरने का हुआ था। हेनरी ने झुंझलाकर दोबारा ट्रिगर दबाया और इमरान ने एक बार फिर सिंह आर्ट का मुजाहरा किया और गोली दीवार से टकराकर नीचे गिर पड़ी। फिर तो हेनरी पर जैसे पागलपन का दौरा पड़ गया। मैडम एशले के सामने उसकी निशानाबाजी का जो हशर हो रहा था, उसने उसे पागल तो करना ही था। हेनरी मुसलसल ट्रिगर दबाता चला गया, लेकिन एक गोली भी इमरान को ना लगी। जब रिवॉल्वर से टच की आवाज़ निकली तो इसी लम्हे इमरान का हाथ कोट की जेब से बाहर निकला और फिर कमरे में हल्का सा धमाका हुआ और जर्द रंग की गैस कमरे में इंतहाई तेजी से फैलती चली गई। इमरान ने स्टोर से उठाया हुआ बेहोश कर देने वाली गैस का बम फर्श पर दे मारा था। बम हेनरी और मैडम एशली की टांगों के दरमियान फटा था। चनाचा इससे पहले कि वो संभलते, दोनों ही लहरा कर जमीन बोस होते चले गए और इमरान सांस रोके खड़ा रहा। अलबत्ता उसकी कान बैरूनी आहट पर लगे हुए थे। गैस पहले तो कमरे में फैलती चली गई, फिर आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे से बाहर निकलती चली गई। जब कमरे की फिजा साफ हो गई तो इमरान ने आहिस्ता से सांस लिया। गैस की बू जब महसूस ना हुई तो उसने एक तवील सांस लिया, फिर वो हेनरी और मैडम की तरफ बढ़ता चला गया। उसने उनकी नब्ज चेक की। नब्जों की हालत से जाहिर हो रहा था कि वो दोनों ही गहरी बेहोशी का शिकार हो चुके हैं। इमरान तेजी से वापस मुड़ा और फिर कमरे से बाहर निकलकर सीढ़ियां चढ़ता चला गया। वो बाहर मौजूद मुसल्ला अफराद का पहले बंदोबस्त करना चाहता था। इनमें से 3 तो खत्म हो चुके थे, जबकि बाकी 7 अफराद भी मौजूद थे। जब इमरान बरामदे में पहुंचा तो उसने 4 अफराद को वहीं बरामदे में खड़ा देखा। उन्होंने शायद धमाकों की आवाज सुन ली थी, लेकिन वो शायद बगैर इजाजत अंदर आने से कतरा रहे थे। ये अंदर कैसे धमाके हो रहे हैं रॉडिश? इनमें से एक ने इमरान से मुखातिब होकर बड़े बेचैन लहजे में कहा। इमरान की लाश पर निशानाबाजी हो रही है, इमरान ने बड़े मुतमईन लहजे में कहा। ओह अच्छा, पूछने वाले के चेहरे पर इत्मीनान के आसार नुमाया हो गए थे। सुनो, बॉस का हुक्म है कि तुम सब कोठी से बाहर पहरा दो। बॉस को खतरा है कि इमरान के साथी यहाँ हमला करने वाले हैं, इमरान ने इस बार ताहमकाना लहजे में कहा। मगर इसके साथी तो हेडक्वार्टर में है, वो यहाँ कैसे आ सकते हैं? पूछने वाले ने हुज्जत करते हुए कहा। वो वहाँ से फरार होने में कामयाब हो चुके हैं। बॉस को कौशन मिल गया है, इसीलिए तो हुक्म दिया है, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। ओह अच्छा ठीक है, इसने सर हिलाते हुए कहा। फिर उसने अपने साथियों को इशारा किया और वो सब तेजी से मुड़कर फाटक की तरफ बढ़ते चले गए। जब वो फाटक खोलकर बाहर निकल गए तो इमरान तेजी से वापस मुड़ा और फिर राहदारी से गुजरकर वो सीढ़ियां उतरकर जैसे ही तहखाने में दाखिल हुआ, उसके सर पर एक जोरदार ज़रब लगी और वो बेइख्तियार मुंह के बल फर्श पर गिरता चला गया। मगर नीचे गिरते ही उसने इंतहाई फुर्ती से कलाबाजी खाई। उसकी दोनों टांगें पूरी कुव्वत से अपने पर झुकने वाले आदमी के सीने पर पूरी कुव्वत से पड़ी और वो करहाता हुआ फर्श पर जा गिरा और दूसरे लम्हे वो सर पटकता हुआ साकित हो गया। उसके नाक और मुंह से खून निकल रहा था। इमरान हैरत से उसे देखने लगा। ये वो शख्स था जिसे हेनरी की चलाई हुई गोली लगी थी। इमरान उसे फलांगते हुए बाहर
پھر گزر گیا تھا۔ اس نے یہ سوچا بھی نہ تھا کہ گولی لگ جانے کے باوجود یہ زندہ ہوگا، لیکن شاید وہ آخری لمحات میں ہوش میں آ گیا تھا اور اس نے عمران کے سر پر مشین گن کے دستے کا وار کیا تھا۔ اسے شاید مشین گن سیدھی کرنے کا موقع نہ ملا تھا، ورنہ عمران کو بے خبری میں بھون ڈالتا۔ عمران نے ایک طویل سانس لیا۔ اس نے واقعی غلطی ہو گئی تھی، اسے اس آدمی کو چیک کرنا چاہیے تھا۔ ہنری اور میڈم بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ عمران تیزی سے ان کی طرف بڑھا۔ اس نے ان کی پنڈلیوں کو چیک کیا، پھر ان دونوں کی پنڈلیوں میں نیلے رنگ کی لکیریں دیکھ کر وہ مسکرا دیا۔ اس نے جیب سے باریک دھار والا خنجر نکالا۔ اسے معلوم تھا کہ ان دونوں کی پنڈلیوں میں آٹومیٹک ٹرانسمٹ فیوز موجود ہے اور یہی وہ چیز تھی جو وہ حاصل کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ اس نے خنجر بلند کیا تاکہ ہنری کی ٹانگ سے آٹومیٹک ٹرانسمٹ فیوز باہر نکال لے۔ یہ کیا روڈش! اچانک دروازے سے کسی کی حیرت بھری آواز سنائی دی اور عمران بجلی کی سی تیزی سے مڑا۔ دوسرے لمحے اس کے ہاتھ میں پکڑا ہوا خنجر پوری قوت سے اڑتا ہوا بولنے والے کی طرف بڑھا اور بولنے والے کے حلق سے زوردار چیخ نکلی اور وہ سینہ پکڑے منہ کے بل فرش پر گرتا چلا گیا۔ خنجر ٹھیک اس کے دل پر لگا تھا۔ یہ وہی شخص تھا جس نے عمران سے دھماکوں کے سلسلے میں پوچھ گچھ کی تھی۔ وہ شاید عمران کی باتوں سے مطمئن نہ ہوا تھا، اس لیے وہ خاموشی سے تہہ خانے میں پہنچ گیا۔ عمران اس بار بھی بال بچا تھا، ورنہ بے خبری میں اسے مارا جا سکتا تھا۔ عمران نے بڑی پھرتی سے اس آدمی کو آپ بازو پکڑا، اسے اندر کی طرف گھسیٹا اور پھر دروازہ بند کر کے اس نے چٹخنی چڑھا دی تاکہ پھر کوئی مداخلت نہ کر سکے۔ اس نے خنجر کو اس آدمی کے سینے سے کھینچا اور ایک بار بھی ہنری کی طرف بڑھا۔ اس بار پھر وہ جلد از جلد ٹرانسمٹ فیوز نکالنا چاہتا تھا۔ پھر وہ جیسے ہی ہنری کی ٹانگ پر فیوز نکالنے کے لیے جھکا، اس کے سینے پر ہنری کی لات پوری قوت سے پڑی اور عمران اچھل کر پشت کے بل نیچے جا گرا۔ دوسرے لمحے ہنری اچھل کر اس کے سینے پر آ گرا۔ ہنری کا چہرہ بری طرح بگڑا ہوا تھا، وہ شاید اچانک ہی ہوش میں آ گیا تھا۔ عمران پہلے تو بے خبری میں ہی مار کھا گیا تھا، لیکن اب وہ سنبھل گیا تھا۔ چنانچہ اس نے تیزی سے دونوں گھٹنے سمیٹے اور ہنری اچھل کر پیچھے جا گرا۔ عمران اچھل کر کھڑا ہو گیا، خنجر اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ ہنری بھی نیچے گرتے ہی اچھل کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اب وہ دونوں آمنے سامنے کھڑے ایک دوسرے کو گھور رہے تھے۔ دونوں ہی خالی ہاتھ تھے۔ تم یہاں سے بچ کر نہیں جا سکتے، ہنری نے غصے سے چیختے ہوئے کہا اور ساتھ ہی اس نے پوری قوت سے زمین پر پیر مارا۔ عمران نے اس کی ٹانگ کو حرکت میں آتے دیکھ کر ہی اپنی جگہ سے چھلانگ لگائی اور اس طرح نہ صرف وہ عین اس جگہ پر پہنچا جہاں پیدا ہونے والے گڑھے میں گرنے سے بچ گیا، بلکہ اس نے بڑی پھرتی سے ہنری کو بھی چھاپ لیا تھا اور ہنری کو دھکیلتا ہوا پچھلی دیوار سے جا ٹکرایا۔ ہنری نے بڑی پھرتی سے جوڈو کا خوفناک وار عمران پر کرنا چاہا، مگر عمران انتہائی پھرتی سے نیچے بیٹھ گیا اور پھر نہ صرف اس داؤ سے اپنے آپ کو بچا گیا بلکہ اس نے ہنری کو اٹھا کر اپنے سر کے اوپر سے دوسری طرف پٹک دیا۔ اس بار ہنری میڈم ایشلے کے جسم پر ایک زوردار دھماکے سے جا گرا اور میڈم ایشلے کے حلق سے کرہا کی آواز بلند ہوئی۔ شاید پھیپھڑوں پر یکلخت دباؤ پڑنے کی وجہ سے وہ ہوش میں آ گئی تھی، یا دوسری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پھیپھڑوں میں موجود ہوا دباؤ کی وجہ سے کرہا کی صورت میں باہر نکلی ہوئی ہو۔ عمران کو چیک کرنے کا موقع ہی نہ ملا کیونکہ ہنری نیچے گرتے ہی کسی سپرنگ کی طرح اچھلا اور اس کی دونوں ٹانگیں بجلی کی سی تیزی سے عمران کی گردن کی گرد پڑی اور اس کے ساتھ ہنری تیزی سے کروٹ بدل گیا۔ عمران بھی فرش پر گر کر کروٹ بدلنے پر مجبور ہو گیا۔ اس نے ہنری کی دونوں ٹانگیں پکڑ کر اپنی گردن ٹانگوں سے نکالنا چاہی، لیکن ہنری انتہائی تیز رفتاری سے کروٹیں بدلتا چلتا رہ گیا اور عمران کو ایک لمحے کے لیے بھی سنبھلنے کا موقع نہ دے رہا تھا۔ اسی الٹ پھیر میں اچانک عمران کا ہاتھ خنجر سے ٹکرایا اور عمران نے بڑی پھرتی سے خنجر کو قبضہ میں کیا اور پھر اس کا ہاتھ مشین کی تیزی سے اپنی گردن کے گرد لپٹی ہوئی ہنری کی ٹانگوں سے ٹکرایا۔ اس کے ساتھ ہی خنجر ہنری کی پنڈلی میں گھستا چلا گیا۔ ہنری کے حلق سے چیخ نکلی اور اس نے خنجر کے دوسرے وار سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے تیزی سے کروٹ بدلی، لیکن اس بار عمران کی دونوں ٹانگیں کمرے کے ایک کونے میں جم چکی تھی، اس لیے وہ نہ صرف سنبھل گیا تھا بلکہ اب ہنری سے اسے الٹانے میں بھی ناکام رہا اور عمران کا خنجر ایک بار پھر اس کی پنڈلی میں گھسا اور ہنری نے چیخ مار کر تیزی سے اپنی ٹانگیں سمیٹنے کی کوشش کی۔ عمران کی گردن کے گرد موجود ہنری کا لیگ لاک ختم ہو چکا تھا۔ عمران نے اس کی ٹانگیں سمیٹتے ہی تیزی سے ہاتھ بڑھایا اور پھر ہنری کا ایک بوٹ اس کے ہاتھ میں آ گیا اور عمران کا خنجر ایک بار پھر لہراتا ہوا ہنری کی پنڈلی میں گھستا چلا گیا۔ اس بار چونکہ عمران کا ہاتھ لمبائی کے رخ میں تھا، اس لیے ہاتھ کھینچتے ہی وہ اس کی پنڈلی کو چیرتا چلا گیا۔ اس بار ہنری نے اپنے دوسرے بوٹ کی سرب عمران کے ہاتھ پر ماری اور عمران کے ہاتھ سے اس کا بوٹ نکلتا چلا گیا۔ عمران نے انتہائی تیز رفتاری سے اپنے جسم کو سمیٹا اور پھر وہ برق رفتاری سے الٹی کلا بازی کھا کر سیدھا ہوا اور پھر ہنری پر جھپٹا، لیکن منہ کے بل فرش سے جا ٹکرایا۔ اس نے دونوں ہاتھ فرش پر ٹیک کر اپنے آپ کو بچا لیا تھا، ورنہ اس کا چہرہ فرش سے ٹکرا کر رگڑ جاتا۔ ہنری اور میڈم ایشلے دونوں ہی اچانک غائب ہو چکے تھے۔ عمران سیدھا ہوتے ہی ان پر اس نے جھپٹا تھا کیونکہ اس نے میڈم کو اپنی پنڈلی پر دباؤ ڈالتے دیکھ لیا تھا، جبکہ اس کا دوسرا ہاتھ فرش پر پڑے ہوئے ہنری کے بازو پر جمع ہوا تھا۔ عمران نے اپنے طور پر ان پر جھپٹنے کی کوشش کی تھی تاکہ کم از کم وہ ہنری کو گھسیٹ لے، لیکن پلک جھپکنے میں میڈم ایشلے اور ہنری دونوں غائب ہو چکے تھے اور عمران منہ کے بل عین اسی جگہ گرتا چلا گیا جہاں چند لمحے پہلے ہنری موجود تھا۔ فرش سے ٹکرائے ہوئے عمران ایک بار پھر اچھلا اور اس
بار وہ سیدھا کھڑا ہو گیا اور پھر اس کی آنکھوں میں مسرت کی چمک پیدا ہوئی۔ خون میں لپٹا ہوا ٹرانسمٹ فیوز فرش پر پڑا ہوا تھا جہاں ہنری کی پنڈلی تھی۔ عمران نے جھپٹ کر وہ فیوز اٹھا لیا، اس کے ساتھ ہی اس نے فرش پر پڑی ہوئی ایک لاٹ سے اسے رگڑ کر صاف کیا۔ پھر اس کے چہرے پر مسرت کے آثار پھیلتے چلے گئے۔ یہ فیوز اس فیوز سے مختلف تھا جو اس نے پہلے ڈاکٹر وکسی کو بھی پاور لینڈ کے آدمی کو پنڈلی سے نکالا تھا، اور دوسرے لمحے وہ ساری سچویشن سمجھ گیا۔ خنجر کے بے تربے وار نے ہنری کی پنڈلی سے ٹرانسمٹ فیوز باہر نکال پھینکا تھا اور ہنری سے میڈم ایشلے کے ٹرانسمٹ فیوز کی وجہ سے ٹرانسمٹ ہو گئی تھی۔ یہ عمران کے لیے ایک نیا تجربہ تھا۔ اس کا مقصد تھا کہ ٹرانسمٹ فیوز والا جس چیز کو پکڑ لے وہ بھی ساتھ ہی ٹرانسمٹ ہو جاتی ہے۔ عمران نے پھرتی سے فیوز جیب میں ڈالا اور پھر فرش پر پڑی ہوئی ایک مشین گن اٹھا کر وہ دروازے کی طرف بڑھا۔ اب وہ جلد از جلد یہاں سے نکل جانا چاہتا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا اور پھر بھاگتا ہوا سیڑھیاں چڑھتا چلا گیا تاکہ کوئی اس کو دیکھ نہ لے۔ کوٹھی خالی پڑی ہوئی تھی، ظاہر ہے ہنری کے ساتھی کوٹھی سے باہر پہرا دے رہے تھے۔ عمران چاہتا تو ہنری والی سیاہ کار ویگن استعمال کر سکتا تھا جس پر لایا گیا تھا، لیکن اسے خدشہ تھا کہ ہو سکتا ہے ان میں کوئی ایسا سسٹم موجود ہو جس سے وہ انہیں تباہ کر سکتے ہیں۔ چنانچہ وہ تیزی سے دوڑتا ہوا ساتھ والی کوٹھی کی درمیانی دیوار کی طرف بڑھا اور ایک سی چھلانگ میں وہ دیوار کے اوپر موجود تھا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے دوسری کوٹھی میں جھانکا اور لان میں کسی کو نہ پا کر وہ آہستہ سے نیچے اتر گیا۔ ادھر دیوار کے ساتھ مہندی کی بڑی سی باڑ تھی۔ جیسے ہی عمران نیچے گرا اس نے کوٹھی کے اندر کھٹکا سا سنایا تو وہ وہیں باڑ کے پیچھے ہی دبک گیا۔ اسی لمحے اس نے برآمدے میں ایک بوڑھے مرد اور ایک نوجوان عورت کو دیکھا۔ وہ پورچ میں کھڑی ہوئی کار کی طرف بڑھ رہے تھے۔ عمران کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں کاروں میں بیٹھ گئے اور کار تیزی سے پھاٹک کی طرف بڑھتی چلی گئی۔ پھاٹک کے قریب پہنچ کر کار رکی اور پھر نوجوان عورت تیزی سے کار سے اتری۔ اس نے پھاٹک کھول دیا۔ بوڑھا مرد ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا۔ وہ کار کو پھاٹک سے باہر نکالتا چلا گیا۔ جب کار باہر چلی گئی تو نوجوان عورت نے پھاٹک بند کیا اور پھر اس کی ذیلی کھڑکی سے وہ بھی باہر چلی گئی اور کھڑکی باہر سے بند ہو گئی۔ عمران ایک طویل سانس لیتا ہوا پہاڑ کے پیچھے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ نوجوان عورت کے پھاٹک خود کھولنے سے وہ سمجھ گیا تھا کہ کوٹھی میں وہی دونوں ہی تھے، اس کے علاوہ اور کوئی موجود نہ تھا۔ چنانچہ وہ تیزی سے لان میں دوڑتا ہوا کوٹھی کی عمارت کے اندر کی طرف بڑھتا چلا گیا اور چند لمحوں بعد اس نے اس خیال کی تصدیق ہو گئی کہ کوٹھی واقعی خالی پڑی ہوئی تھی۔ اور پھر ایک بڑے سے کمرے میں پہنچتے ہی عمران کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی۔ کمرے میں بکھرے ہوئے سامان کو دیکھتے ہی وہ سمجھ گیا کہ وہ بوڑھا الیکٹرانک انجینئر تھا، کیونکہ اس کمرے میں موجود ورکشاپ نما لیبارٹری بتا رہی تھی کہ یہاں الیکٹرانک کے سلسلے میں تجربات ہو رہے تھے۔ عمران نے جیب میں ہاتھ ڈال کر ہنری کی پنڈلی سے نکالا ہوا ٹرانسمٹ فیوز نکالا اور دوسرے لمحے اسے لیبارٹری میں ہی چیک کرنے میں مصروف ہو گیا۔ الیکٹرانک کے نازک آلات اس کام آ سکتے تھے۔ ٹرانسمٹ فیوز کا سسٹم تو وہ پہلے ہی سمجھ چکا تھا، اب تو صرف اس نے اتنا ہی چیک کرنا تھا کہ وہ یہ آٹومیٹک ٹرانسمٹ کیسے ہو جاتا ہے۔ کہ اس کے ذہن میں اس سلسلے میں ایک آئیڈیا موجود تھا، لیکن چیکنگ بھی ضروری تھی۔ دوسرے لمحے اس نے اسے کھول کر باقاعدہ اس طرح چیک کرنا شروع کر دیا جیسے کسی اہم ایجاد کے سلسلے میں تحقیقات کر رہا ہو۔ اس ٹرانسمٹ فیوز کی مشینری پہلے والے فیوز سے کہیں زیادہ پیچیدہ اور نازک تھی۔ عمران بیٹھا غور سے اسے جانچ رہا تھا کہ اچانک اس نے فیوز کی ایک تار کو معمولی سی حرکت کرتے محسوس کیا اور اس نے انتہائی پھرتی سے ہاتھ میں پکڑے ہوئے فیوز کو پوری قوت سے کمرے کے دروازے کی طرف اچھال دیا۔ دوسرے لمحے ایک خوفناک دھماکہ ہوا اور عمران کو یوں محسوس ہوا جیسے کمرے کی چھت اس کے اوپر آن گری ہو۔ اس کے حلق سے بے اختیار چیخ سی نکلی اور پھر اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ عمران کے ساتھی بڑی خاموشی سے اپنے اپنے تختوں پر لیٹے ہوئے یہ ساری کارروائی دیکھ رہے تھے۔ عمران جس اطمینان سے ان کے ساتھ سے چلا گیا تھا اسے ظاہر ہوتا تھا کہ عمران خود ان کے ساتھ جانا چاہتا ہے، اس لیے کسی نے مداخلت کرنے کی بھی کوشش نہ کی۔ عمران کے جانے کے چند لمحوں بعد اس جیسا ہی ایک اور اسٹریچر اندر لایا گیا اور پھر اسے عمران والی جگہ پر رکھ کر وہ لوگ تیزی سے واپس نکلتے چلے گئے۔ ان کے باہر جاتے ہی دیوار پر پہلے کی طرح برابر ہو گئی۔ عمران کی جگہ پر جو شخص لایا گیا تھا اس کی شکل و صورت اور قد و قامت بالکل عمران جیسا تھا، البتہ اس کی ٹیڑھی گردن کا انداز بتا رہا تھا کہ اسے ہلاک کر دیا گیا ہے۔ یہ کیا چکر ہے صفدر؟ اچانک جولیا نے دبے دبے لہجے میں اپنے قریب موجود صفدر سے مخاطب ہو کر کہا۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں اغوا کرنے والوں کی آپس میں ٹھن گئی ہے اور وہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے یہ ڈرامہ کر رہے ہیں۔ صفدر نے کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد جواب دیا، لیکن اس میں عمران کی تبدیلی کا کیا جواز ہے؟ جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں سوال کرتے ہوئے کہا۔ جواز بنایا گیا ہے، جس نے اغوا کیا ہے اس کے اغوا کو غلط ثابت کرنے کے لیے دوسری پارٹی نے اصل عمران کی بجائے نقلی عمران یہاں ڈال دیا ہے، کیپٹن شکیل نے جواب دیا۔ بات حلق سے نہیں اتری۔ بہرحال اب ہمارا کیا پروگرام ہونا چاہیے؟ جولیا نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ پروگرام تو ظاہر ہے یہاں سے باہر نکلنے کا ہی ہو سکتا ہے، لیکن جب تک یہ دیواریں نہ ہٹی ہم باہر کیسے جا سکتے ہیں؟ اور پھر ابھی تک وہ مطمئن ہے کہ ہم بدستور بے ہوش ہیں۔ اس بات کا ہم نے فائدہ اٹھانا ہے، ورنہ یہی بند کمرہ ہمارا مدفن بھی بن سکتا ہے، صفدر نے جواب دیا۔
ٹھیک ہے، فی الحال حالات کو جانچا جائے، پھر جیسا موقع ہوگا ویسا ہی کر لیا جائے گا، جولیا نے اس بار فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ مگر باس، اسی لمحے جوزف کی آواز سنائی تھی۔ وہ شاید عمران کے بارے میں فکر مند تھا۔ تمہارا باس ڈیٹ ہے، وہ مرنے والوں میں سے نہیں ہے، اس لیے تم فکر نہ کرو، تنوین نے جھلائے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ میرا خیال ہے کہ اس لمبے تڑنگے آدمی کا ڈرامہ کامیاب رہا۔ ہمیں اغوا میڈم ایشلے نے کیا تھا، لیکن اس آدمی نے عمران کو بدل کر اس کی کارکردگی کو ناکامی میں بدل دیا ہے، صفدر نے دبے دبے لہجے میں کہا۔ اور اس بار جولیا نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ وہ اب حالات کی اس نہج کو سمجھ گئی تھی۔ چند لمحوں بعد انہیں کمرے کا دروازہ ایک بار پھر کھلتا نظر آیا اور وہی آپریٹر اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے 4 مسلح افراد تھے جنہوں نے ہاتھوں میں مشین گنیں پکڑی ہوئی تھی۔ آپریٹر تیزی سے دائیں طرف نصب مشین کی طرف بڑھا۔ اس نے مشین پر لگے ہوئے چند بٹن دبا دیے تو شفاف دیوار درمیان سے پھٹ کر دونوں اطراف میں سمٹتی چلی گئی۔ دیوار کے سمٹتے ہی آپریٹر اور 4 مسلح افراد تیزی سے اس بڑے کمرے میں داخل ہوئے جہاں جولیا اور اس کے ساتھی موجود تھے۔ انہیں گولیوں سے بھون ڈالو، ایک بھی زندہ نہ بچے، اس آپریٹر نے اندر آتے ہی چیخ کر اپنے ساتھیوں سے کہا، اور اس کے ساتھیوں نے مشین گنیں سیدھی کی اور قطار کی صورت میں پھیلتے چلے گئے تاکہ بیک وقت ان پر ایک فائر کھول سکیں کہ اچانک صفدر، کیپٹن شکیل، تنویر اور چوہان یکلخت اڑتے ہوئے ان چاروں پر آ گرے۔ چونکہ یہ چاروں ان کی سیدھ میں تھے اس لیے انہوں نے ہی حرکت میں آنا ضروری سمجھا۔ مشین گن بردار اور وہ آپریٹر چونکہ ان کی طرف سے مطمئن تھے کہ وہ بے ہوش پڑے ہوئے ہیں اور تختوں کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، اس لیے ان کے تصور میں بھی یہ بات نہ تھی کہ وہ اس طرح اس پر اچانک دھاوا بول دیں گے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بر وقت اپنا دفاع نہ کر سکے اور دوسرے لمحے ان چاروں کی مشین گنیں زمین پر پڑی تھی اور وہ عمران کے ساتھیوں کی گرفت میں تڑپ رہے تھے۔ آپریٹر جو کہ بار کر تھا اس اچانک کایا پلٹ پر ایک لمحے کے لیے بت بنا کھڑا رہا، پھر اس نے تیزی سے جیب میں ہاتھ ڈالنا چاہا مگر اسی لمحے صفدر نے اپنی گرفت میں موجود شخص کو انتہائی پھرتی سے اس پر دھکیل دیا۔ اب باقی ساتھی بھی اچھل کر نیچے آئے اور اس بار مسئلہ چند ہی لمحوں میں نپٹ گیا۔ مشین گنوں سے مسلح افراد دیکھتے ہی دیکھتے اپنی گردنیں تڑوا بیٹھے، جبکہ صفدر اور بارکر کو اوندھے منہ زمین پر ڈال کر خود اس پر چڑھ بیٹھا تھا۔ اس نے انتہائی بے دردی سے اس کے بال پکڑ کر اس کا چہرہ پوری قوت سے فرش پر دے مارا اور آپریٹر کے حلق سے گھٹی گھٹی سی چیخ نکلی، بولو میڈم ایشلے کہاں ہے؟ صفدر نے گھراتے ہوئے کہا، وہ باس ہنری کے ساتھ گئی ہے، بارکر نے گھٹے گھٹے لہجے میں کہا۔ کہاں؟ جلدی بولو، صفدر نے ایک بار پھر اس کا منہ فرش پر مارتے ہوئے کہا۔ اس کے انداز میں اتنی وحشت تھی جیسے وہ کسی انسان کی بجائے کسی سانپ کا سر کچل رہا ہو۔ 0 پوائنٹ پر بارکر کے حلق سے بے اختیار نکلا، وہ نہ جانے اب تک ہوش میں کیسے تھا۔ کہاں ہے 0 پوائنٹ؟ صفدر نے اس کے بال پکڑ کر اس کا سر اوپر کرتے ہوئے کہا۔ اس کا انداز ایسے تھا جیسے وہ ایک بار پھر اس کے سر کو فرش پر مارنا چاہتا ہے۔ مت مارو مجھے، مت مارو، میں مر جاؤں گا، بارکر نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ بولو 0 پوائنٹ کہاں ہے؟ صفدر نے اس کے سر کو جھٹکا دیتے ہوئے کہا۔ وہ ہنری کے آدمیوں کی جگہ ہے، بیکر سٹریٹ میں 15ویں کوٹھی، بارکر نے بے اختیار جواب دیا۔ وہ وہاں کیوں گئے ہیں؟ صفدر نے اس کے سر کو فرش کی طرف جھکاتے ہوئے کہا۔ باس ہنری اصل عمران کی لاش دکھانے لے گیا ہے، بارکر نے جواب دیا اور صفدر نے دوسرا ہاتھ اس کی مخالف سمت والے کاندھے پر رکھ کر اس نے سر کو دوسری سمت میں تیزی سے گھما دیا۔ کھٹکی آواز کے ساتھ ہی صفدر کے جسم کے نیچے دبا ہوا بارکر کا جسم تیزی سے کانپا اور پھر ساکت ہو گیا اور صفدر اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ تم نے اس سے یہاں موجود لوگوں کے متعلق پوچھنا تھا، جولیا نے صفدر سے مخاطب ہو کر کہا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، میں ساری بات سمجھ گیا ہوں، صفدر نے جواب دیا۔ پھر وہ تیزی سے بھاگا، اس دیوار کی طرف بڑھا جو پہلے کھلی تھی اور جس میں سے عمران کو باہر نکالا گیا تھا۔ اس نے اس کے کونے میں جا کر دیوار کی جڑ سے زور سے پیر مارا تو دیوار ایک بار پھر درمیان سے پھٹ کر سمٹتی چلی گئی۔ آؤ، یہ راستہ یقیناً خفیہ طور پر عمارت سے باہر نکلے گا، صفدر نے کہا، اور پھر باقی ساتھی بھی اس کے پیچھے دوڑتے ہوئے اس خالی جگہ کو کراس کر کے ایک راہداری پر پہنچ گئے۔ راہداری کا اختتام ایک دروازے پر ہوا تھا جو بند تھا۔ صفدر اس دروازے کا جائزہ لیتا رہا، پھر اس نے اس کی دہلیز کے قریب دائیں طرف ایک چھوٹا سا بٹن تلاش کیا۔ اس بٹن کو دباتے ہی دروازہ خود بخود کھل گیا اور تازہ ہوا کے جھونکے محسوس ہوئے۔ وہ سب تیزی سے دروازے کو کراس کر گئے اور اب انہوں نے اپنے آپ کو ایک ویران سی سڑک پر موجود پایا۔ دروازہ ایک دیوار پہ نصب تھا۔ جیسے ہی وہ باہر نکلے، صفدر جھکا اور اس نے اس کونے میں موجود اسی طرح کے بٹن کو دبایا اور اس بٹن کے دبتے ہی نہ صرف دروازہ بند ہو گیا بلکہ سرر کی آواز سے دروازے کے سامنے دیوار بھی برابر ہو گئی۔ اب کوئی بھی اس دیوار کو دیکھ کر یہ نہ کہہ سکتا تھا کہ وہاں کبھی دروازہ بھی موجود تھا۔ سڑک ویران پڑی ہوئی تھی اور وہ سب تیزی سے سڑک کراس کر کے سامنے والی عمارتوں کے درمیان سٹریٹ میں بھاگتے چلے گئے۔
اور پھر مختلف گلیوں سے گزرنے کے بعد وہ جلدی ایک بڑے چوک میں آ گئے۔ میں اور کیپٹن شکیل بیکر اسٹریٹ جاتے ہیں، تم سب لوگ کسی ہوٹل میں پہنچ جاؤ۔ بولو کون سے ہوٹل میں جاؤ گے تاکہ ہم بعد میں تم سے وہاں کنیکٹ کر سکیں۔ صفدر نے تیز لہجے میں جولیا سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، لیکن ہم سب کیوں نہ بیکر اسٹریٹ جائیں؟ ہو سکتا ہے وہاں عمران کو ہماری ضرورت ہو۔ جولیا نے کہا، نہیں، وہاں زیادہ بھیڑ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے اور پھر ہماری ابھی تلاش شروع ہو جائے گی اور اکٹھے ہونے کی صورت میں ہمارا پکڑا جانا بھی یقینی ہے۔ صفدر نے جواب دیتے ہوئے کہا، اوہ، تو پھر ایسا ہے کہ ہم کسی ہوٹل میں ٹھہرنے کی بجائے ریلوے اسٹیشن پہنچ جاتے ہیں، وہاں بھیڑ میں ہم آسانی سے وقت گزار سکتے ہیں۔ جولیا نے کہا، ٹھیک ہے، صفدر نے جواب دیا اور پھر کیپٹن شکیل کا ہاتھ پکڑ کر وہ تیزی سے ٹیکسی سٹینڈ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ چند باتیں واضح ہیں، یا تم نجومی ہو گئے ہو یا پھر تمہارا دماغ ضرورت سے زیادہ تیز ہو گیا ہے۔ ٹیکسی میں بیٹھتے ہی کیپٹن شکیل نے صفدر سے مخاطب ہو کر کہا، اوہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تمہاری الجھن سمجھ گیا ہوں۔ اس ابھار کا پتہ مجھے پہلے ہی چل گیا تھا، میرا بیڈ ظاہر ہے، اب اسے بیڈ ہی کہوں گا۔ صفدر نے ہنستے ہوئے کہا، اس دیوار کے نزدیک تھا اور فراغت کے وقت میں اسی دیوار کا جائزہ لیتا رہا کیونکہ اسی دیوار میں پرنس کو لے جایا گیا تھا۔ صفدر نے جواب دیا کہ وہ اردو میں بات کر رہا تھا لیکن پھر بھی اسے احتیاطاً عمران کا نام نہ لیا تھا۔ چلو یہ مسئلہ تو حل ہو گیا، لیکن وہ بٹن، کیپٹن شکیل نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کامن سینس کی بات ہے، اکثر راہداریوں کے ایسے اختتام پر جب دیوار آ جائے تو یا بٹن ہوتا ہے یا ابھار یا کوئی ہک۔ صفدر نے ہنستے ہوئے جواب دیا اور کیپٹن شکیل سر ہلا کر رہ گیا۔ تم تو مجھے شرلاک ہومز کے بھی استاد لگتے ہو۔ بہرحال تم نے اس آپریٹر سے یہ کیوں پوچھا کہ میڈم کہاں گئی ہے؟ کیا تمہیں معلوم تھا کہ جہاں میڈم گئی ہے وہیں پرنس ہوگا؟ کیپٹن شکیل کے سوالات کا سلسلہ بدستور جاری تھا۔ گفتگو تو ہمارے کمرے میں سنائی نہ دے رہی تھی لیکن بخوبی سن رہا تھا۔ صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کیا بات ہوئی؟ کیپٹن شکیل نے چونکتے ہوئے پوچھا، کبھی گونگو کے اسکول میں گئے ہو؟ صفدر نے مسکراتے ہوئے پوچھا، گونگو کے اسکول میں؟ نہیں تو۔ کیپٹن شکیل کی آنکھوں میں سچ مچ کی حیرت نمایاں تھی۔ وہاں استاد گونگو اور بہروں کو ہونٹوں کے ہلنے سے گفتگو کرنے اور سمجھنے کا فن سکھاتے ہیں، اور تمہاری اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ میں نے اس فن میں باقاعدہ ڈپلومہ حاصل کیا ہے۔ تمہارے ہونٹ ملتے دیکھ کر سمجھ جاؤں گا کہ تم کیا کہہ رہے ہو، اور میں نے ہینری اور میڈم ایشلے کے ہونٹوں کی حرکات کا باقاعدہ جائزہ لیا تھا۔ بعد میں اس آپریٹر نے خود بھی تصدیق کر دی کہ ہینری وہاں میڈم ایشلے کو اصل پرنس دکھانے گیا ہے۔ صفدر نے جواب دیا، گڈ، ویری گڈ، تمہاری صلاحیتیں میں واقعی قابل داد ہیں، مجھے تو تمہاری شاگردی میں آنا پڑے گا۔ کیپٹن شکیل نے پرخلوص لہجے میں کہا، ایسی کوئی بات نہیں۔ صفدر نے ہنستے ہوئے کہا، سر بیکرا اسٹریٹ آ گئی ہے۔ اسی لمحے ٹیکسی ڈرائیور کی آواز سنائی دی اور وہ دونوں نے بے اختیار چونک پڑے۔ اپنی باتوں میں لگ کر انہیں احساس تک نہ ہوا تھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں۔ چوک پر روک دو، صفدر نے کہا، اور ٹیکسی ڈرائیور نے سر ہلاتے ہوئے ٹیکسی تھوڑی دور موجود چوک کے قریب روک دی۔ ٹیکسی سے اتر کر وہ دونوں اس وقت تک وہاں کھڑے رہے جب تک ٹیکسی آگے بڑھ کر ان کی نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ اس کے بعد وہ دونوں آگے پیچھے چلتے ہوئے آگے بڑھنے لگے۔ ان کی نظریں کوٹھیوں کے نمبروں پر جمی ہوئی تھی اور پھر تھوڑی سی تلاش کے بعد انہیں 15 نمبر کوٹھی نظر آ گئی۔ کوٹھی کا پھاٹک بند تھا۔ ارے اس کا تو باقاعدہ نگرانی ہو رہی ہے، اچانک کیپٹن شکیل نے چونکتے ہوئے کہا، اور صفدر نے بھی سر ہلا دیا۔ کچھ لوگ جن کے اوور کوٹوں کی بغلوں میں مشین گنوں کا ابھار صاف نظر نمایاں تھا، کوٹھی کے گرد اس انداز میں گھومتے محسوس ہو رہے تھے جیسے اس کی نگرانی کر رہے ہوں۔ اب کیا کریں؟ کیا اندر جائیں؟ صفدر نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد پوچھا۔ وہ دونوں ایک عمارت کی آڑ میں کھڑے تھے۔ براہ راست تو جانا مشکل ہے، البتہ دائیں بائیں موجود کوٹھیوں میں داخل ہو کر شاید پہنچ جائیں۔ کیپٹن شکیل نے جواب دیا اور صفدر نے سر ہلا دیا۔ اسی لمحے انہوں نے 16 نمبر کوٹھی کا پھاٹک کھلتے دیکھا۔ ایک کار اس میں سے باہر نکلی اور گیٹ کراس کر کے سامنے رک گئی۔ اسٹیئرنگ پر ایک بوڑھا آدمی موجود تھا۔ پھاٹک بند ہوا اور پھر اس کی ذیلی کھڑکی سے ایک نوجوان لڑکی باہر آئی۔ اس نے ذیلی کھڑکی کو لاک کیا اور پھر کار میں بیٹھ گئی۔ دوسرے لمحے کار تیزی سے آگے بڑھتی چلی گئی۔ لو، کام بن گیا شکیل، اس لڑکی نے پھاٹک لاک کیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اندر کوئی موجود نہیں ہے، اور یہ ہے بھی ملحقہ کھوٹی، صفدر نے کہا، اور کیپٹن شکیل نے تائید میں سر ہلا دیا۔ تو پہلے اس کی سائیڈ گلی میں پہنچو، میں تھوڑی دیر بعد آ جاؤں گا، اکٹھے جانا ٹھیک نہیں ہے، صفدر نے کہا، اور کیپٹن شکیل اطمینان سے چلتا ہوا سڑک کراس کر کے اس کوٹھی کی سائیڈ گلی کی طرف بڑھنے لگا۔ جب وہ گلی میں داخل ہوا تو چند منٹ بعد صفدر بھی حرکت میں آیا، لیکن وہ کیپٹن شکیل کی طرح براہ راست جانے کی بجائے پہلے آگے بڑھتا گیا اور پھر کچھ فاصلہ دے کر اس نے سڑک کراس کی اور دوسری طرف کی ایک اور گلی میں گھس گیا۔ اس گلی کے اختتام پر وہ واپس مڑا اور پھر 2 کوٹھیاں چھوڑ کر وہ اسی گلی کی دوسری طرف سے اندر داخل ہوا جہاں کیپٹن شکیل پہلے سے موجود تھا۔ کیپٹن شکیل ایک کوڑے کے
ड्रम के आड़ में रुका हुआ था। सफ्तर के वहां पहुंचते ही वो बाहर आ गया। गली सुनसान पड़ी हुई थी। चनाचा कैप्टन शकील ने पहल की और एक ही जंप में वो छोटी दीवार के ऊपर पहुंच गया। दूसरे लम्हे वो आहिस्तगी से दूसरी तरफ उतरता चला गया। सफ्तर ने भी उसकी पैरवी की और चंद लम्हों बाद वो दोनों अंदर पहुंच चुके थे। कोठी वाकई ही खाली पड़ी हुई थी और फिर वो दोनों आहिस्ता से उठकर लॉन क्रॉस करते हुए 15 नंबर कोठी की दीवार की तरफ बढ़ने लगे, मगर अभी वो मतलूबा दीवार तक पहुंचे ना थे कि अचानक वो ठटक गए। कोठी की इमारत की इंदरूनी तरफ उन्हें खटका सा सुनाई दिया, ऐसा खटका जैसे कोई धात की चीज फर्श पर गिरी हो। अंदर तो कोई है, सफ्तर ने कैप्टन शकील का हाथ दबाते हुए आहिस्ता से कहा। ऐसा ना हो कि हम दीवार पर चढ़े तो वो बाहर आ जाए। वैसे ये इंदरूनी दीवार खासी ऊंची है, पहले उसे चेक कर लें कि अंदर कौन है, कैप्टन शकील ने कहा। क्या जरूरत है, हमारा मकसद तो 15 नंबर में जाने का है, सफ्तर ने कहा। लेकिन कैप्टन शकील उसकी बात सुनी अनसुनी करता हुआ तेजी से इमारत की तरफ बढ़ता चला गया। मजबूरन सफ्तर को भी उसके पीछे जाना पड़ा। वो बरामदे में से होते हुए बड़ी एहतियात से इंदरूनी राहदारी में आ गए। दूसरे लम्हे उन्हें एक दरवाजे से रोशनी की लकीर बाहर आती दिखाई दी। दरवाजा खुला हुआ था। वो दीवार के साथ चिमटकर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगे, लेकिन दरवाजा अभी खासा दूर था कि अचानक कोई चीज उन्हें दरवाजे की चौखट में गिरती दिखाई दी और वो दोनों बेख्तियार ठटक कर रुक गए। दूसरे लम्हे खौफनाक धमाका हुआ। धमाका इतना शदीद था कि वो दोनों धमाके के रद्द-ए-अमल से फर्श पर गिर गए। पहले धमाके के बाद दूसरा धमाका हुआ और उन्हें कमरे की छत पर बैठी और दीवारों के पत्थर उड़ते साफ महसूस हुए थे। उसके साथ ही कमरे के अंदर से चीख सुनाई दी और वो दोनों बेख्तियार उछलकर खड़े हो गए। बरामदे की दीवार में भी ब्रेक ट्रैक पड़ गए थे और छत का कुछ हिस्सा गिर गया था। हर तरफ गिरदो गुबार सा फैल गया था, लेकिन चीख ने उन्हें मकान की अंदाज में उठकर खड़े होने पर मजबूर कर दिया। चीख मारने वाली की आवाज़ उनके कानों के लिए मानूस थी। फिर वो दोनों दौड़ते हुए टूटे हुए दरवाजे और बैठे हुए कमरे की तरफ चल पड़े। दीवार का बहुत सा हिस्सा जहां दरवाज़ा था गायब हो चुका था। अंदर कमरे में हर तरफ बजरी और सरिये फैले हुए नजर आए, लेकिन इसके साथ ही उन्हें एक टूटी हुई मेज़ के नीचे पड़ा हुआ इमरान साफ नजर आ गया। इमरान के ऊपर मेज़ थी और उसके ऊपर छत का बेपनाह मलबा था। मेज़ ने इमरान को आधे से ज्यादा ढांप दिया था। वो दोनों तेजी से मलबे को फलांगते हुए अंदर दाखिल हुए और फिर इन दोनों ने बड़ी फुर्ती से टूटी हुई मेज़ को हटाकर उसके नीचे से इमरान को बाहर निकाल लिया। इमरान की नब्ज चल रही थी। वो बेहोश था, अलबत्ता उसकी टांगे, बाजुओं और सर पर खासे जख्म आए थे। ओह, जल्दी निकलो, उसे फौरी तिबी इमदाद की जरूरत है, सफदर ने तेज लहजे में कहा। फिर उसने झपट कर इमरान को अपने कांधे पर लाद दिया। उसी लम्हे उन्हें कोठी के बाहर दौड़ते हुए कदमों और लोगों की चीखों पुकार की आवाजें सुनाई दी। पिछली तरफ से निकलो, कैप्टन शकील ने कहा। फिर वो इमरान को उठाए कोठी की उकबी सिमत में आए और चंद ही लम्हों बाद वो कोठी की उकबी दीवार को फलांग कर बाहर निकल आए। बाहर आते ही वो तेजी से सामने वाली गलियों में दौड़ते चले गए। दूसरी ही गली में एक कोठी की फाटक पर उन्हें किराए के लिए खाली है का बोर्ड नजर आया और सफदर ने इस कोठी का रुख किया। जाहिर है वो इमरान को इस हालत में उठाए सड़क पर ना जा सकता था, इसलिए कोठी जो यकीनन खाली पड़ी हुई थी उसे गनीमत नजर आई। मैडम, आप वाकई ही ग्रेट हैं, आपने बर वक्त मुझे ट्रांसमिट कर लिया, वरना वो शैतान मुझे ना छोड़ता, हेनरी ने कराहते हुए कहा। वो दोनों ट्रांसमिट होकर कोठी पहुंच चुके थे और इस वक्त वो दोनों ऑपरेशन रूम में मौजूद थे। एक डॉक्टर हेनरी की जख्मी टांग की मरहम पट्टी करने में मसरूफ था। तुम्हारा फ्यूज वहां रह गया है और मेरा ख्याल है कि इमरान खंजर की मदद से इस फ्यूज को ही निकालना चाहता था, मैडम एशले ने उलझे हुए लहजे में कहा। ओ मैडम, ये बहुत खतरनाक है। इमरान साइंस का तालिब इल्म है, वो इस पर रिसर्च करके उसकी माहियत मालूम कर लेगा, उसे फौरन तबाह कर दो, हेनरी ने बेख्तियार चीखते हुए कहा। और मैडम, जो शायद जहनी तौर पर कोई वाज़ेह फैसला न कर पा रही थी, हेनरी की बातें सुनकर तेजी से एक मशीन की तरफ दौड़ती चली गई। उसने मशीन के सामने पड़ा हुआ स्टूल खींचा और उस पर बैठकर उसने मशीन के मुख्तलिफ बटन दबाने शुरू कर दिए। मशीन के दरमियान में मौजूद स्क्रीन रोशन हो गई और उस पर बिजली की लहरें सी दाएं बाएं कूदती हुई नजर आने लगी। मैडम ने तेजी से एक नाब को घुमाना शुरू कर दिया। इस नाब के घूमने से एक बड़े से डायल पर सुर्ख रंग की सुई हरकत करने लगी और जब सुई एक मखसूस हिस्से पर पहुंची तो मैडम ने नॉब घुमाना बंद कर दी। फिर इस नॉब के नीचे लगा हुआ एक बटन दबा दिया। इस बटन के दबते ही स्क्रीन पर झमाका सा हुआ और साथ ही एक मंजर वाज़ेह होता चला गया। स्क्रीन पर इमरान रॉडिश के मेकअप में एक कोठी की इमारत की तरफ दौड़ता हुआ नजर आ रहा था। फ्यूज इमरान के पास ही है, वरना वो स्क्रीन फोकस पर ना आता। हेनरी ने जो बेड पर लेटा हुआ था मशीन की तरफ देख रहा था, चीखते हुए कहा। मैडम ने सर हिला दिया। उसी लम्हे इमरान कोठी के एक बड़े कमरे में पहुंच गया। अब स्क्रीन पर सिर्फ इस कमरे का इंदरूनी मंजर नजर आ रहा था। ये किसी इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर की वर्कशॉप दिखाई दे रही थी। इमरान तेजी से एक मेज के पास बैठा और फिर उसने जेब से हेनरी वाला फ्यूज निकाला और मेज पर मौजूद आलात को उठाकर उसे चेक करने में मसरूफ हो गया। फ्यूज फाड़ दो, ये बेहतरीन मौका है, इससे लाजमन इमरान के पुरखचे उड़ जाएंगे, हेनरी ने दूसरी बार चीखते हुए कहा। और मैडम तेजी से उठकर साथ वाली मशीन की तरफ झपटी। उसने इस मशीन से मुंसलिक एक तार खींचकर पहले वाली मशीन के एक खाने में फिट की। उसके हाथ बड़ी फुर्ती से चल रहे थे। जब तार सही तरीके से मुंसलिक हो गई तो उसने वो मशीन ऑन कर दी। ये एनर्जी मशीन है। अब इस मशीन की मदद से वो फ्यूज मौजूद तबाह करने वाले सिस्टम को ऑन कर सकती है। मशीन को ऑन करके मैडम दोबारा पहले वाले स्टूल में बैठ गई।
इमरान अभी तक फ्यूज चेक करने में मसरूफ था और फिर मैडम ने होंठ भींचते हुए इस सुर्ख रंग के बटन को एक बार फिर दबा दिया। बटन दबते ही एनर्जी मशीन में गूंज सी पैदा हुई और फिर गूंज तेजी से बढ़ती चली गई और फिर यकलक स्क्रीन पर तेज रोशनी फैलती चली गई। इमरान का फ्यूज वाला हाथ हवा में बुलंद होता हुआ महसूस हुआ और उसके साथ ही स्क्रीन तारीक हो गई और एनर्जी मशीन की गूंज भी यकलक खत्म हो गई। वो मारा, जिंदाबाद, खत्म हो गया इमरान, हम हार कर भी जीत गए। हेनरी ने बेख्तियार नारा मारा और मैडम का चेहरा भी मुसर्रत से खिल उठा। स्क्रीन पर फैलने वाली रोशनी ने साबित कर दिया था कि फ्यूज फट गया है और उसने यकीनन इस पूरे कमरे को भी उड़ा दिया होगा और जाहिर है कि इमरान इस तबाही से बच नहीं सकता था। मैडम एशले को खुशी इस बात पर थी कि आखिरकार इमरान उसके हाथों हलाक हुआ है और वो हेनरी पर सबकत हासिल करने में कामयाब हो गई है। उसने बड़े फातिहाना अंदाज में मशीनों को बंद कर दिया। अब बोलो हेनरी, अब तो यकीन आ गया कि आखिरकार इमरान मेरे हाथों ही खत्म हुआ। मैडम ने बड़े फातिहाना अंदाज में मुड़कर हेनरी की तरफ देखते हुए कहा। उसकी आंखों में फतह की चमक थी। यस मैडम, मैं तस्लीम करता हूँ, हेनरी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और मैडम का चेहरा और खिल उठा। उसके अंदाज से यूं लगता था जैसे उसने दुश्मनों का बहुत बड़ा किला फतह कर लिया हो। लेकिन उसके साथियों का क्या हुआ, उनका पता करना चाहिए। हेनरी ने चंद लम्हे खामोशी के बाद कहा। ओह, उनका क्या है, उन्हें तो बारकर ने खत्म कर दिया होगा। बेहोश और बंधे हुए आदमी मशीन गनों की गोलियों से भला कैसे बच सकते हैं। मैडम ने बड़े बेनियाजाना लहजे में कहा। ठीक है, वैसे भी उसके साथियों की कोई अहमियत नहीं, वो जिंदा भी रह जाएं तब भी पावरलैंड को उनसे कोई खतरा नहीं। सिर्फ यही शैतान ऐसी सलाहियतों को मालिक था कि उसे हर चीज मुमकिन थी। हेनरी ने मुस्कुराते हुए कहा। अब तुम आराम करो हेनरी, मैं भी जरा जाकर तिरमिजी का पता करूं और फिर उसे खुशी खबरी भी सुना दूं। मैडम ने मुस्कुराते हुए कहा और हेनरी ने सर हिलाते हुए बड़े फातिहाना अंदाज में चलती हुई कमरे से बाहर निकलती चली गई। चेल्सी के बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट का पैसेंजर लाउंज मुसाफिरों से भरा हुआ था। लाउंज में हर कौमियत, रंग और नस्ल के अफराद मौजूद थे। क्योंकि बैनुल अक़वामी परवाज मौसम की अचानक खराबी की वजह से 2 घंटे लेट कर दी गई थी, इसलिए मुसाफिर ग्रुपों की सूरत में बैठे खुशखबियों में मसरूफ थे। एक कोने में इमरान और उसके तमाम साथी सिवाय जोसेफ और जवाना के एक बड़ी सी मेज के गिर्द मौजूद थे। वो सब इस वक्त एक्रीमियन मेकअप में थे और उनके लिबास और अंदाज से महसूस हो रहा था कि वो दौलतमंद सियाहों का ऐसा ग्रुप है जिनकी जिंदगी का मकसद ही सैर व तफरीह होता है। इमरान भी उनके दरमियान बैठा हुआ था। वो भी इस वक्त एक्रीमियन मेकअप में था, अलबत्ता इसके सर पर एक पट्टी बंधी हुई थी जिसे इत्फाकन किसी हादसे की बिना पर उसके सर पर चोट आ गई हो। ये पट्टी खूबसूरत लग रही थी। सफ्तर ने जो इसके करीब बैठा हुआ था मुस्कुरा कर कहा, अगर तुम बर वक्त ना पहुंच जाते तो कफन और भी ज्यादा खूबसूरत लगता। इमरान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया और सफ्तर के साथ साथ बाकी अफराद भी मुस्कुरा दिए। मरे आपके दुश्मन, सदीकी ने मुस्कुराते हुए कहा। दुश्मन कहाँ मरते हैं, हर बार जल देकर भाग जाते हैं। इमरान ने इस तरह मुंह लटका कर कहा। वैसे इमरान साहब, इस तमाम मिशन की भाग दौड़ अपनी समझ में नहीं आई। तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा। आनी भी नहीं चाहिए, भागते दौड़ते आदमी का सांस फूल जाता है और दिमाग चकराने लगता है, फिर समझ कहाँ से आए। आराम से कहीं बैठे तो समझ में आए। इमरान ने बड़े फुलसफियाना अंदाज में जवाब देते हुए कहा। अब आप वापस पाकिस्तान जा रहे हैं, क्या आप पावरलैंड नहीं जाएंगे, चौहान ने इस बार पूछा। वो लेक्चर जो मैंने होटल में दिया था भूल गए? भाई जरूर जाएंगे, लेकिन पूरी तैयारी करके। हमने पावरलैंड में मुर्गाओं का शिकार तो नहीं खेलना कि एक राइफल उठाकर पहुंच जाएंगे। फिर इस पर दाखिला अब तक मसला बना हुआ था, अब कम से कम दाखिले का टिकट तो मिल गया है, दाखिल भी हो जाएंगे। इमरान ने जवाब दिया। चौहान, इमरान सही कह रहा है, पावरलैंड बहुत बड़ी ताकत है, वहां जाने के लिए हमें पूरी तैयारी करना होगी। ट्रांसमिट फ्यूज तैयार करने होंगे, बेज़ाहिर इस सारे काम में 1-2 माह तो लग ही जाएंगे। सफदर ने इमरान की ताहीद करते हुए कहा। वो हेनरी और मैडम तो मुतमईन हो गए होंगे कि इमरान ख़त्म हो चुका है, इसलिए हमें इतनी जल्दी भी नहीं है, आराम से चले जाएंगे। और दूसरी बात यह कि वो तुम्हारा चूहा वहां अकेला फिर रहा होगा और हो सकता है कि सहरा में गाना गाता फिर रहा हो। जूलिया, जूलिया पुकारूं मैं सहरा में, इमरान ने बड़े मुतमईन लहजे में कहा और सब लोग तो हंस पड़े, अलबत्ता जूलिया का मुंह सुर्ख हो गया। शट अप, जूलिया ने गुस्से लहजे में कहा। वैसे उसके अंदाज से जाहिर हो रहा था कि गुस्सा मसनूई है। आज तक तो 7 अप ही सुनता आया था, आज मालूम हुआ कि लेडीज के लिए नया मशरूब निकला है। शट अप, बहुत खूब। शट अप का मतलब है ऊपर से बंद, यानी जुबान बंद। वाह वाह, क्या मशरूब है, नामुमकिन को मुमकिन कर देने वाला। इमरान की जुबान एक बार फिर चल निकली और जूलिया गुस्से से पैर पटकती हुई उठकर लॉन्च के बरामदे की तरफ चल गई। आप हर वक्त जूलिया को क्यों तंग करते रहते हैं? सफ्दर ने मुस्कुराते हुए कहा। ताकि जूलिया समाट रहे। पहली हुई औरत, मुझे औरत कम और भैंस ज्यादा लगती है, इमरान ने जवाब दिया और सफ्दर का बेख्तियार कहका निकल गया। उन्हीं खुशगपियों में 2 घंटे गुजर गए और फिर जहाज की रवानगी का ऐलान होते ही लॉन्च में भगदड़ सी मच गई और सब रनवे की तरफ जाने वाले रास्तों की तरफ बढ़ने लगे। थोड़ी देर बाद दो हेकल
जेट उन्हें उठाए फिजा में बुलंद होता चला गया। इमरान बैठा सोच रहा था कि अब वो जितनी जल्दी मुमकिन हो सके ट्रांसमिट फ्यूज तैयार करके ताकि पावरलैंड का मिशन मुकम्मल किया जा सके। उसके ख्याल के मुताबिक उसने पावरलैंड के खिलाफ आधी जंग जीत ली थी, क्योंकि सबसे बड़ा मसला पावरलैंड में दाखिले का था और ऑटोमेटिक ट्रांसमिट फ्यूज की तैयारी के बाद ये मसला कोई मसला ना रहा था। ये पावरलैंड की बदकिस्मती थी कि ऑटोमेटिक ट्रांसमिट फ्यूज उस वक्त फाड़ा गया था जब इमरान उसकी मशीनरी को समझ चुका था, इसलिए अब उसका बना लेना उसके लिए कोई मसला ना था। और फिर पाकिस्तान में सरदावर भी मौजूद थे जिनकी मदद से ये फ्यूज और भी ज़्यादा तेज़ी से तैयार किए जा सकते थे। अलबत्ता इस बार इमरान दर हकीकत मौत के मुंह से वापस आया था और कैप्टन सफदर और शकील बर वक्त उसे उठाकर इस खारी कोठी से ना ले जाते और फिर उसकी फौरी मरहम पट्टी ना हो जाती तो शायद वो इस बेहोशी के आलम में ही आलम बाला को ट्रांसमिट हो जाता। होश में आने के बाद कार्रवाई इमरान के लिए मुश्किल थी। वो चेन्नई में कई बार आया था और यहाँ उसके ऐसे दोस्त मौजूद थे जो उसकी मदद करना फ़ख्र समझते थे। चनाचा इन सबको सर छुपाने की जगह भी मिल गई और नए मेकअप में उनके पासपोर्ट और देकर कागजात भी तैयार हो गए और उन्हें आसानी से वापसी की टिकटें भी मुहैया हो गई। जोसेफ और जवाना चूंकि हर मेकअप में पहचाने जा सकते थे, इसलिए इमरान इन दोनों को फिलहाल वहीं छोड़ आया था ताकि इन साहब के सही सलामत पाकिस्तान पहुंचने के बाद वो वापस आए। इस तरह उनकी मदद से पावरलैंड वाले इन सबको खोज ना निकाल सकेंगे। वैसे उसे यकीन था कि मैडम एशली और हेनरी दोनों इसकी मौत का जश्न जरूर मना रहे होंगे, क्योंकि इमरान की जिंदगी इस भारी मेज की उलटकर उसके ऊपर आ जाने की वजह से बच गई थी, वरना कमरे की इस तरह अचानक तबाही के बाद उसका जिंदा बच निकलना मुमकिन था और ना ही उसका सांस लेना। इमरान, क्या सोच रहे हो? कुछ जरूरत से ज्यादा ही चुप हो। साथ वाली सीट पर बैठी हुई जूलिया से शायद इमरान की संजीदगी और खामोशी बर्दाश्त ना हो सकी, इसलिए उसने इमरान से मुखातिब होकर कहा, क्या मतलब? जूलिया ने चौंकते हुए कहा। वैसे उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक उभर आई थी। अब तुम भी मतलब पूछोगी? यही तो ट्रेजेडी है। इमरान के लहजे में बेपनाह संजीदगी थी। काश तुम संजीदा होते तो शायद अब तक मैं खुशी से मर चुकी होती। जूलिया ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। उसके चेहरे पर अजीब से तासुरात थे। अरे, पिछली सीट पर तनवीर बैठा हुआ है, अगर उसने सुन लिया तो मेरी खुदकुशी की हसरत दिल में ही रह जाएगी, इमरान ने खौफजदा लहजे में कहा। जूलिया ने बेख्तियार मुंह फेर लिया। Like, comment, share, press the bell icon